میرے نبی کا فرمان ہے اے انس میں تمہیں سب سے بڑی سنت بتاؤں کیا ہے میری سنتوں میں سب سے بڑی سنت سب سے عالی شان سنت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سب سے بڑی سنت یہ ہے کہ انس اپنے دل میں کسی کے لیے نفرت مت رکھنا سبحان